Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone. वेलकम टू PKA न्यूज़। हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर साथ दिए गए बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सब लोगों का वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास आज होगा। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना के इजलास में मुल्क की सियासी और मुआशी सूरत-ए-हाल का जायज़ा लिया जाएगा। कोरोना वायरस से निपटने के लिए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का अहम इक़दामात। ज़राए के मुताबिक वफाकी काबीना के इजलास का 15 नुकाती एजेंडा जारी कर दिया गया है, जिसमें IG पुलिस सिंध की तकर्री की मंजूरी भी शामिल है। इजलास में सदर पाकिस्तान और वज़ीर-ए-आज़म की तनख्वाहों में इजाफे और मर्रात के एक्ट में तरमीम की मंजूरी भी काबीना के एजेंडे में शामिल है। इसके अलावा गंदम दरामद करने के हवाले से इक़्तिसादी राब्ता कमेटी ECC के फ़ैसले की मंजूरी और तोसी भी की जाएगी। इजलास में काबीना कमेटी बराए एनर्जी के फ़ैसलों की तोसी और ओगरा के वाइस चेयरमैन के ओहदे की भी मंजूरी दी जाएगी। ज़राए के मुताबिक वफाकी काबीना के अहम इजलास में 50 लाख घरों की तामीर के लिए MOU पर दस्तखत की मंजूरी भी एजेंडे में शामिल है। वफाकी काबीना ग्वादर को इदारा-जाती इस्लाहात से मुतालिक ब्रीफिंग दी जाएगी, जबकि 8 और 20 जनवरी के ECC इजलासों की फ़ैसलों और 8 जनवरी को काबीना कमेटी तवानाई इजलास के फ़ैसलों की तोसी भी की जाएगी। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता हफ़्ते वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के दौरा ड्यूवस के बायस वफाकी काबीना का इजलास नहीं हुआ था। तहरीक इंसाफ हुकूमत ने किफ़ायत शायरी की तरफ एक और कदम उठा लिया। सदर मुमलिकत और वज़ीर-ए-आज़म की तनख्वाह अलाउंस मर्रात के एक्ट में तरमीम का फ़ैसला कर लिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म ने समरी काबीना में पेश करने की मंजूरी दे दी। तहरीक इंसाफ हुकूमत ने सदर मुमलिकत और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की तनख्वाहों अलाउंस और मर्रात के एक्ट 1975 में तरमीम का फ़ैसला कर लिया है। दस्तावेज़ात के मुताबिक इस्लामाबाद के अलावा मुल्क में सदर और वज़ीर-ए-आज़म का कोई कैंप ऑफिस नहीं होगा। सिर्फ ऐवान सदर इस्लामाबाद ही सदर मुमलिकत की सरकारी रिहाइशगाह, जबकि वज़ीर-ए-आज़म हाउस इस्लामाबाद ही वज़ीर-ए-आज़म की सरकारी रिहाइशगाह होगी। दस्तावेज़ात में मज़ीद कहा गया है कि कानून में तरमीम के लिए वज़ारत कानून व इंसाफ बिल तैयार करके जबकि काबीना डिवीज़न तरमीम की समरी मंजूरी के लिए आज काबीना इजलास में पेश करेंगे। FIA साइबर क्राइम सेल ने गैर मुल्की ख़वातीन को ब्लैकमेल करने वाले इंतहाई शातिर मुलजिम अफ़ान नदीम को गिरफ़्तार कर लिया है। FIA हुकाम के मुताबिक मुलजिम ने ईरानी और अफ़गानी ख़वातीन को हिरासत किया। ख़वातीन को ब्लैकमेल करने के लिए फ़ेसबुक और इंस्टाग्राम पर 150 से ज़ायद जाली अकाउंट बना रखे थे। मुलजिम ने अपनी शनाख्त छुपाने के लिए लोकल नंबर के बजाय VPN नंबर इस्तेमाल करता था। मुलजिम अफ़ान नदीम एक मोबाइल फ़ोन पर 8 व्हाट्सएप इस्तेमाल कर रहा था। फ़ेसबुक के ग्रुपों के ज़रिए फैमिली ट्री और इसका मोबाइल डेटा ले लेता था और ख़वातीन को ब्लैकमेल करता था। मुलजिम ऐसी टेक्नोलॉजी भी इस्तेमाल करता था जिससे चैट एडिट हो जाती थी और CLI भी तब्दील की जा सकती थी।
ملزم عفان ندیم خواتین کے اکاؤنٹ ہیک کر کے بھی ان کی تصاویر نکال کر بلیک میل کرتا تھا۔ ایف آئی اے نے ملزم کو میرپور خاص سے گرفتار کیا۔ ایف آئی اے حکام کے مطابق ملزم راولپنڈی کا رہائشی ہے اور ایف آئی اے کے ڈریس 1.5 سال سے ایک کیمرے میں چھپا ہوا تھا۔ آپ کو ایک اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ سندھ سے پنجاب آنے والی 36 انچ قطر کی گیس پائپ لائن دھماکے سے پھٹ گئی، جس سے گیس پائپ لائن میں آگ بھڑک اٹھی۔ گیس پائپ لائن پھٹنے کا واقعہ صادقآباد کے نوائی علاقے نواز آباد کے قریب پیش آیا۔ اطلاع ملنے پر ریسکیو اور پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی۔ پولیس نے قریبی آبادیوں کو خالی کرا دیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے بھی جائے وقوع کا دورہ کیا۔ اہل علاقہ کے مطابق آگ مزید پھیل رہی ہے۔ آگ لگنے کی وجہ معلوم نہیں ہو سکی۔ سوئی نادرن گیس پائپ لائن ٹرانسمیشن کے مطابق دھماکے کے بعد قادرپور اور سوئی سے گیس کی سپلائی روک دی گئی ہے۔ دھماکے کے بعد لگنے والی آگ کے شعلوں میں ابھی تک کمی نہیں آئی ہے۔ پھٹنے والی لائن میں مین لائن ہے، جس میں گیس مکس کر کے سپلائی دی جاتی ہے۔ پائپ لائن میں سوئی اور قادرپور گیس فیڈر سے گیس مہیا کی جا رہی تھی۔ قومی کرکٹ ٹیم کے پاور ہیٹر بیٹسمین آصف علی نے عمرے کی سعادت حاصل کر لی۔ تفصیلات کے مطابق قومی کرکٹ ٹیم کے ہارڈ ہیٹنگ بیٹسمین آصف علی نے عمرے کی سعادت حاصل کر لی ہے۔ انہوں نے سماجی رابطوں کی ویب سائٹ ٹویٹر پر مداحوں کو عمرے کی ادائیگی کی اطلاع دی۔ تصاویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ آصف علی اپنی اہلیہ کے ہمراہ خانہ کعبہ کے پاس موجود ہیں۔ قومی کرکٹر نے لکھا ہے کہ اللہ کا بہت کرم ہے کہ اس نے اپنے گھر بلایا اور عمرہ ادا کرنے کا موقع دیا۔ آصف علی کو قومی ٹیم کے کرکٹر اور مداحوں کی جانب سے عمرے کی ادائیگی پر مبارکباد دی جا رہی ہے اور دعاؤں میں یاد رکھنے کی درخواست کی جا رہی ہے۔ واضح ہے کہ کرکٹر آصف علی پاکستان سپر لیگ میں اسلام آباد یونائیٹڈ کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ وہ 20 فروری سے شروع ہونے والی پی ایس ایل میں ایکشن میں دکھائی دیں گے۔ آصف علی کو آسٹریلیا اور سری لنکا کے خلاف ناقص پرفارمنس کی وجہ سے پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان سیریز سے ڈراپ کر دیا گیا تھا۔ یاد رہے کہ کرکٹر آصف علی کی ننھی بیٹی گزشتہ برس کینسر کی جنگ لڑتے ہوئے زندگی کی بازی ہار گئی تھی۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بارشوں کا اسپیل جاری ہے۔ گزشتہ روز سے وقفے سے ہونے والی موسلادھار بارشوں نے نشیبی علاقوں کو ڈبو دیا۔ سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں۔ ٹریفک کی روانی شدید متاثر ہو کر رہ گئی۔ بارش کے باعث باغوں کا شہر جہاں دھل کر صاف ہو گیا، وہیں سردی میں بھی اضافہ ہو گیا۔ اسلام آباد اور راولپنڈی کے علاوہ پنجاب کے دیگر شہروں ملتان، سرگودا، فیصل آباد، سیالکوٹ، گوجرانوالہ، ساہیوال، شکرپور، دیپالپور، جہلم، لالیاں، ناروال، گجرات، حافظ آباد، منڈی بہاؤالدین، جھنگ، ٹوبہ ٹیکسنگ میں بھی بارشوں کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے۔ بارش سے لاہور کے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، جبکہ پوش علاقوں میں بھی کئی سڑکیں پانی میں ڈوب گئیں۔ سڑکوں پر ٹریفک کی روانگی شدید متاثر ہو کر رہ گئی، جبکہ سینکڑوں فیڈر ٹرپ کر جانے سے متعدد علاقے بجلی سے بھی محروم رہے۔ دوسری طرف شمالی علاقہ جات، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے میدانی علاقوں میں بارش اور پہاڑوں پر برفباری کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے۔ کوئٹہ اور گردونواح میں مطلع جزو ابرآلود ہے۔ حالیہ بارشوں اور برفباری کے اسپیل نے ملک میں سردی کی شدت میں ایک بار پھر اضافہ کر دیا۔